আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু মা ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুযিল্লালা ওয়া মা ইউযলিলু ফালা হাদিয়ালা ওয়া আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লা ওয়া আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু। ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু তাকুল্লাহা হাক্কা তুকাতিহি ওয়া লা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন। ইয়া আইয়ুহান নাসু তাকূ রাব্বাকুম আল্লাযী খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদা ওয়া খালাকা মিনহা যাওজাহা ওয়া বাসা মিনহুমা রিজালান কাসীরা ওয়া নিসাআ ওয়া তাকুল্লাহা আল্লাযী তাসাআলুনা বিহি ওয়াল আরহাম ইন্নাল্লাহা কানা আলাইকুম রাকীবা। يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم يعلم بان الله يرى رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد। محترم ناظرین کرام, میں نے سورہ الق سورہ نمبر 96 کی ایت نمبر 14 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے مرنے کے بعد کیا ہوگا۔ ناظرین کرام, پچھلی نشستوں میں ہم سنتے ہوئے آ رہے ہیں موت کی حقیقت, قبر کے حالات, میدان محشر اور اسی طریقے سے کہ ہمارے اعضا ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ تو چند آیتیں گزری تھیں, جو آیت میں نے پڑھی ہے سورہ الق سورہ نمبر 96 آیت نمبر 14, الم یعلم بان اللہ یرا, کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو اگر یہ چیز ہمارے اندر پیدا ہو جائے, کوئی دیکھے نہ دیکھے مگر میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے, تو آدمی برائی کو چھوڑ دے گا۔ وفایات الایان جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 302 پر ایک واقعہ ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کر رہے تھے اور جب تھک گئے تو ایک گھر کے کنارے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ گھر کے اندر سے آواز آئی, بیٹی اٹھو دودھ میں پانی ملا دو۔ بیٹی نے کہا, امیر المومنین کا حکم ہے دودھ میں پانی نہ ملایا جائے۔ تو کہا, کہاں امیر المومنین, وہ تو اپنے گھر پہ ہوں گے۔ تو بیٹی نے کہا, ایزن لم یرانا عمر و فرب و عمرا یرانا, عمر نہیں دیکھ رہے تو کیا ہوا, عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے۔ تو یہ احساس اگر پیدا ہو جائے تو آدمی برائی نہیں کرے گا, میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے, میں جہاں کہیں بھی ہوں میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ اللہ فرماتے, یستغفون من الناس ولا یستغفون من اللہ وهو معهم, سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 108۔ لوگ جو ہیں وہ لوگوں سے چھپاتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپاتے, جبکہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے۔ اگر ہم اور آپ برائی کر رہے ہیں, دروازے پر اگر کھٹکا لگ جائے تو دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, اگر بلی اندر گھس جائے تو گھبراہٹ بڑھ جاتی ہے, کیا معلوم کوئی آ رہا ہے, کوئی دیکھ رہا ہے۔ تو جی, ہمارے ساتھ ہمارا اللہ ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, یہ احساس اگر پیدا ہو جائے تو بڑا فائدہ۔ اور خلوت اور جلوت دونوں جگہ ہمیں اللہ سے ڈرنا, جلوت مطلب سب لوگ دیکھ رہے ہیں تو اللہ سے ڈرنا, اور خلوت مطلب تنہائی میں۔ تو تنہائی کے جو گناہ ہیں اگر ہم اور آپ اس سے رک گئے تو سمجھ جائیے ایمان بہت مضبوط ہے۔ اکیلے میں گناہ نہیں کرنا ہے, سب لوگوں کے سامنے نہیں کرنا تو اکیلے میں بھی نہیں کرنا, کیونکہ اکیلے میں تو اللہ دیکھ رہا ہے۔ کچھ ایسے بد نصیب لوگ بھی ہوں گے, بہت ساری نیکیاں لے کر گئے ہیں, پہاڑ برابر نیکیاں لے کر گئے ہیں, لیکن وہ تنہائی میں خلوت میں غلط کام کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو برباد کر دے گا, بد نصیب لوگ ہوں گے۔ ایک حدیث پر غور کریں, سورن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4245 4245, صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِنْ أُمَّتِي, میں اپنی امتی میں سے چند لوگوں کو جانتا ہوں, قوموں کو جانتا ہوں, يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ أَمْثَالِ جِبَالِ تِهَامَةَ طَبِيزًا, کہ جو تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے, فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ هَبَاءً مَّنثُورًا, اور اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو راکھ بنا کر اڑا دے گا, کورا کرکٹ بنا کے اڑا دے گا, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, یا رسول اللہ صفہم لنا جلہم لنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان لوگوں کی نشانیاں تو بتلا دیجئے کہ وہ لوگ کیسے لوگ ہوں گے, یعنی نیکیاں بھی کر رہے ہیں اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو قبول نہیں کر رہا ہے, تو ذرا بتا دیجئے تاکہ ہم لوگ ان سے بچیں۔ اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم, تاکہ ہم لوگ ان لوگوں میں سے نہ ہوں اور ہم جانتے نہیں ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اما انہم اخوانکم ومن جلدتکم, سنو وہ تمہارے بھائیوں میں سے ہے اور تمہارے ہی چمڑوں میں سے ہیں, یعنی تمہاری ہی طرح ہیں, ویاخذون من اللیل کما تاخذون, وہ بھی رات میں اٹھ کر
نماز پڑھتے ہیں یعنی رات کی عبادت کرتے جیسا کہ تم لوگ کرتے ہو، ولکنہم اقوام، لیکن وہ ایک ایسی قوم ہے، یہ بڑی نشانی بتائی کہ جس کے اندر یہ خامی یہ غلطی پائی گئی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو برباد کر دے گا۔ کون سی غلطی؟ ولکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ انتحقوها، کہ یہ لوگ جب تنہائی میں ہوتے تھے تو اللہ تعالیٰ کے قانون کو توڑ دیتے تھے، اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ چیزوں کو توڑ دیتے تھے، یعنی غلط کام کرتے تھے۔ سب لوگوں کے سامنے تو صحیح ہے، نیکی کے بھی کام کر رہے ہیں، رات میں بھی تہجد پڑھ رہے ہیں، لیکن تنہائی میں جب ہوتے تو اللہ کے قانون کو توڑتے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کے تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیوں کو بھی برباد کر دے گا۔ تو ایسے بدنصیب لوگ ہیں، کچھ ایسے بدنصیب لوگ بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل نہیں کرے گا، اور کچھ ایسے بدنصیب لوگ بھی ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ اس کی طرف رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا۔ کون سے بدنصیب ہیں؟ صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 106، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم، تین ایسے بدنصیب لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے بات ہی نہیں کرے گا۔ کتنے بدنصیب لوگ ہیں! ولا ینظر الیہم، اور اس کی طرف اللہ دیکھے گا ہی نہیں، ولا یزکیہم، اور ان لوگوں کا تزکیہ نہیں کرے گا، ان کی صفائی نہیں کرے گا، ولہم عذاب علیم، اور ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ قال، راوی کہتے ہیں، فقرأها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث مرارا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ ایسا ہی پڑھا اور کہا۔ قال ابو ذر، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، خابوا وخسروا من ہم یا رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگ ناکام ہو جائیں، نامراد ہو جائیں، کون ہیں وہ لوگ؟ ذرا بتائیے تو، کون ایسا بدنصیب ہے کہ اللہ بات نہیں کرے گا، اللہ دیکھے گا نہیں، اللہ ان کا تزکیہ نہیں کرے گا، ایسے بدنصیب لوگ کون ہیں؟ ذرا بتائیے تو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المسبیلو، اپنا کپڑا ٹخنے کے نیچے لٹکانے والا۔ غور سے سنیے گا، اللہ رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا، اللہ بات نہیں کرے گا۔ والمنان، اور احسان جتلانے والا، جی میں نے دیا ہے، میری وجہ سے آگے بڑھا ہے، آج میرا نام ہی نہیں لے رہا ہے، دے کر احسان جتلانے والا۔ نمبر تین، والمنفق صلعته بالحلف الكاذب، اور جھوٹی قسم کھا کر اپنے سامان کو بیچنے والا، اتنے میں میں لایا ہوں، اللہ کی قسم بولتا ہوں، جھوٹی قسم کھا رہا ہے، بیوقوف بنا رہا ہے، اگر سامان کو بیچتا ہے تو اللہ کل قیامت کے دن اس سے بات نہیں کرے گا، رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا، اس کا تزکیہ نہیں کرے گا۔ تو ایسے بدنصیب لوگ ہیں، کچھ ایسے بھی بدنصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف نہیں دیکھے گا، کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر سے دیکھے گا ہی نہیں۔ مسند احمد کی ایک روایت ہے، حدیث نمبر 6180، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاث لا يدخلون الجنة ولا ينظر الله إليهم يوم القيامة، تین ایسے لوگ ہیں وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے اور اللہ تعالیٰ اس کی طرف نہیں دیکھے گا۔ نمبر ایک، العاق بوالدی، ماں باپ کا نافرمان۔ نمبر دو، والمرأة المترجلة المتشبهة بالرجال، ایک وہ عورت ہے جو رجالہ ٹائپ کی ہے، جو مردانہ چال چلتی ہے، مردانہ ٹائپ کی ہے اور مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہے، مردوں کی طرح بن کے رہتی ہے، اللہ تعالیٰ ایسی عورت کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا۔ والدیوس، نمبر تین، تیسرا وہ بدنصیب ہوگا دیوس، جس کی طرف اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا، بات نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ جنت میں داخل نہیں کرے گا، وہ دیوس ہوگا۔ دیوس کہتے ہیں کہ اس کے سامنے برائی ہو رہی ہے، اس کی بیوی کے ساتھ کوئی غلط کام کر رہا ہے، بیٹی کے ساتھ کر رہا ہے، بہن کے ساتھ کر رہا ہے، ماں کے ساتھ کر رہا ہے، اور وہ خاموش ہے، دیکھ رہا ہے، کچھ نہیں بول رہا ہے، تو ایسے آدمی کو بھی اللہ تعالیٰ جنت میں داخل نہیں کرے گا اور اس کی طرف دیکھے گا ہی نہیں۔ وَثَلَاثَةٌ لَا يَنْظُرُ اللَّهُ إِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تین ایسے لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی طرف قیامت کے دن رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا۔ العاق بوالدی، نمبر ایک، ماں باپ کا نافرمان۔ والمدمن الخمر، نمبر دو، شراب پینے والا، شراب پینا نہیں چھوڑا تو اللہ تعالیٰ کل بات نہیں کرے گا، دیکھے گا نہیں۔ والمنان بما اعطى، اور جو کچھ وہ دیتا ہے اس کے اوپر احسان جتلانے والا، تو جو بھی احسان جتلاتا ہے، جی میں نے دیا ہے، میری وجہ سے ایسا ہے، آج آگے بڑھ گیا ہے، میں نے نکال دیا ہے ان کو آگے، آج ہم کو بھول گئے، تو ہم بدلہ لینے کے لیے کسی پر احسان نہ کریں، ہم اور آپ کسی کو دیں تو اللہ سے بدلے کی امید رکھیں، انسان سے نہیں، کیونکہ انسان آپ کی نیکی کا بدلہ دے ہی نہیں سکتا ہے،
अल्लाह आपकी नेकी का बदला देगा, तो अल्लाह से उम्मीद रखिए और एहसान मत जतलाइए। मेरा भाई क्या बात करेगा, मेरी बहन क्या बात करेगी, फलाने क्या बात करेंगे, भतीजा क्या बात करेगा, चाचा क्या बात करेगा, इसको तो मैंने आगे बढ़ाया है, मेरा दोस्त क्या बात करेगा, आज जो कुछ भी है वो मेरी वजह से है। जी नहीं, कभी भी ज़ुबान से मत निकालिए। आपने अल्लाह के लिए किया और अल्लाह से उम्मीद रखिए, किसी और से उम्मीद ना रखें। अगर कोई आदमी ऐसा करता है तो कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसकी तरफ नहीं देखेगा। कल क़यामत के दिन कुछ लोगों से पूछा भी जाएगा, सवाल किया जाएगा। सही बुखारी किताबुन निकाह किताब नंबर 67 हदीस नंबर 5200। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला बयान फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईया वल अमीरु राइन वर रजुलु राइन अला अहलि बैती वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदी फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईया। हर आदमी जिम्मेदार है और हर आदमी से उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। जिसको जिम्मेदार बनाया गया है, अमीर बनाया गया है, चाहे वो जैसा भी अमीर बने, सदर बनाया गया, मुतवल्ली बनाया गया, कहीं का जिम्मेदार बनाया गया, कल क़यामत के दिन उसको उसकी ज़िम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। आदमी को अपने घर वालों के बारे में पूछा जाएगा, औरत को भी अपने शौहर के घर और उनके बच्चों के बारे में पूछा जाएगा। तो अल्लाह ताला औरतों से भी पूछेंगे, कहा जा रहा है हर एक से पूछा जाएगा कि उसने ज़िम्मेदारी निभाई या नहीं निभाई। तो इसलिए जो भी ज़िम्मेदार बना हुआ है कल क़यामत के दिन हिसाब देने के लिए तैयार हो जाए, और अल्लाह ताला हिसाब व किताब लेगा। वहाँ किसी के साथ ज़र्रा बराबर जुल्म होने वाला नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में बयान फरमाया, सही मुस्लिम किताबुल बिर वसिला किताब नंबर 45 हदीस नंबर 2582, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लतुअद्दुन्नल हुकूक़ इला अहलिहा यौमल क़ियामा, कल क़ियामत के दिन जिसका जिसका हक है पूरा पूरा अदा किया जाएगा। हत्ता युक़ाद लिश्शातिल जलहाई मिनश्शातिल क़रना, यहाँ तक के बगैर सींग वाली बकरी को भी हक दिया जाएगा, क्योंकि सींग वाली बकरी ने उसको मारा होगा। तो याद रखिएगा, कल क़यामत के दिन किसी के साथ ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं होगा। सूरह कहफ सूरह नंबर 18 आयत नंबर 49, ववज़अल किताब फ़तरल मुजरमीन मुशफ़िकीन मिम्मा फ़ीह वयक़ूलून या वैलतना मा लिहाज़ल किताब ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदू मा अमिलु हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा। और नामा यामाल सामने रखे जाएंगे, तो जो जुर्म करने वाले लोग हैं, जुल्म करने वाले हैं, वो डरेंगे और कांपेंगे और कहेंगे, क्या हो गया है इस नामा यामाल को, हर छोटी चीज़ मौजूद है, हर बड़ी चीज़ मौजूद है, तमाम चीज़ों को वो अपने सामने पाएगा। और आपका रब किसी पर जुल्म करने वाला नहीं है। इन अल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 40, अल्लाह ज़र्रा बराबर किसी पर जुल्म नहीं करेगा। तो कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला तराजू कायम करेंगे, लोगों के साथ इंसाफ करेंगे। वनज़ा उल मवाज़ीन अल क़िस्त लियौमिल क़ियामा, अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन अदल व इंसाफ का तराजू कायम करेगा और हर एक को पूरा पूरा इंसाफ देगा। मालिक यौमिद्दीन, हम और आप पढ़ते हैं सूरह फातिहा के अंदर कि अल्लाह ताला बदले के दिन का मालिक है, इसलिए घबराने की बात नहीं। अगर दुनिया में अदालत से इंसाफ नहीं मिला तो एक आखिरी अदालत लगेगी, उसके बाद कोई अदालत लगने वाली नहीं है। वो आखिरी कोर्ट होगा, उसके बाद कोई कोर्ट नहीं है। तमाम कोर्टों का कोर्ट कहाँ है? अल्लाह का दरबार है। क्या होगा वहाँ? अल्लाह ताला हर एक के साथ इंसाफ करेगा। आप गौर करें, किसी के साथ ज़र्रा बराबर जुल्म नहीं होगा। सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 47, वनज़अल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा फ़ला तुज़लमु नफ़्सुन शैया व इन काना मिसक़ाल हब्बतिन मिन खर्दलिन अतैना बिहा व कफ़ा बिना हासिबीन। और हम अदल व इंसाफ़ का तराजू रखेंगे क़यामत के दिन, और किसी नफ्स के ऊपर जुल्म नहीं होगा, और ज़र्रा बराबर नेकी जिसने भी की है हम उसको ले आएंगे, और हम अकेले हिसाब व किताब करने के लिए काफ़ी हैं। अल्लाह ताला अकेले हिसाब व किताब करेगा, इसलिए घबराने की बात नहीं। कल क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में इंसाफ मिलेगा। दुनिया में इंसाफ मिला तो ठीक, इंसाफ के लिए कोशिश भी करना है, मेहनत भी करनी है, लेकिन अगर इंसाफ नहीं मिला तो अल्लाह की एक अदालत है जो आखिरी अदालत लगेगी, उसके बाद कोई अदालत नहीं, वहाँ इंसाफ मिलेगा, किसी पर जुल्म होने वाला नहीं है। कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला बहुत सारे सवाल पूछ सकते हैं। सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम सूरह तकासुर सूरह नंबर 102 आखिरी आयत है, आयत नंबर 8। कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला तुम लोगों से नेमतों के बारे में पूछेगा, तो हमारा गौर करें, देखिए अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतें हमें दे रखी है। व इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अगर तुम लोग अल्लाह ताला की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते, शुमार नहीं कर सकते। तो आइए गौर करें, देखें, हाथ अल्लाह की नेमत है, पांव अल्लाह की नेमत है, आँख अल्लाह की नेमत है, कान अल्लाह की नेमत है। बहुत सारे लोग अंधे हैं, बहुत सारे लोग गूंगे हैं,
بہرے ہیں، بول نہیں سکتے ہیں، صحت اللہ تعالیٰ کی بہترین نعمت ہے، تنگ دستی گرچہ ہو غالب، تنگ دستی گرچہ ہو غالب، تندرستی ہزار نعمت ہے، گھر کے اندر جو بال بچے ہیں اچھی طریقے سے ہیں، صحت سے ہیں، اللہ کی ایک نعمت ہے، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نعمتوں کے بارے میں پوچھے گا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے جن کو صحت دی ہے اس کا صحیح استعمال کرے، غلط استعمال نہ کرے۔ ان اول ما یسأل عنہ یوم القیامہ الم نسحل کا جسمک و نروی کا من الماء البارد، سب سے پہلا سوال جو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھیں گے، پہلے سوالوں میں سے ایک سوال یہ بھی ہے، کیا میں نے تجھ کو بہترین جسم نہیں دیا اور تجھ کو میٹھا پانی نہیں پلایا؟ دیکھیے بہت سارے لوگ پانی کو برباد کر رہے ہیں، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھ لیں گے۔ پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بہت سارے سوالات ایسے کریں گے، اگر ہم نے اور آپ نے دنیا میں جو قرض کسی سے لیا ہے اور ہم نے واپس نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ ہماری نیکیوں میں سے قرض والے کو دے دیا جائے گا، اگر وہ معاف نہیں کرے گا تب تو ہماری نیکی اس کو مل جائے گی۔ سنن ابن ماجہ کتاب الصدقات کتاب نمبر 15 حدیث نمبر 2414، ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، من مات وعلیہ دینار او درہم قضی من حسناتہ لیس ثم دینار ولا درہم، جو آدمی مرا اس حالت میں کہ اس کے اوپر دینار اور درہم قرض کا تھا تو ان کی نیکیوں میں سے لے لیا جائے گا دینار اور درہم بھر، تو اس لیے قرضہ اگر لیں تو قرضہ چکا دیں ورنہ اپنی نیکیاں چلی جائے گی۔ سب سے پہلے امت محمدیہ ہی کا حساب ہوگا۔ سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4290، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نحن آخر الامم واول من یحاسب، ہم تو آخری امت ہیں لیکن سب سے پہلے ہمارا ہی حساب ہوگا، تو سب سے پہلے امت محمدیہ کا حساب ہوگا۔ یقال کہا جائے گا، این الامۃ الامیہ ونبیہا، کہاں ہے امی امت اور ان کے نبی، فنحن الاخرون الاولون، ہم اخیر میں ہیں لیکن پہلے آنے والے ہیں، پہلے حساب و کتاب ہوگا۔ تو ایک بڑا مقام، ایک بڑا مرتبہ امت محمدیہ کو ملا ہوا ہے۔ میدان محشر میں جب لوگ پریشان حال ہوں گے تو وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیاسوں کو، امت محمدیہ کو پانی پلائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام ملا ہے، یہ مرتبہ ملا ہے، دعا کیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے ہم لوگوں کو بھی حوض کوثر مل جائے۔ زور سے بولیے آمین۔ کیسا ہوگا وہ مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ملا ہے، آئیے کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو پلائیں گے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حوض کوثر کی فضیلت ہے جو میدان محشر میں ہوگا، حوضی مسیرت و شہرن، میرے حوض کا کیا کہنا، ایک مہینے کی مسافت ہے، ماؤہ ابیض من اللبن وریحہ اطیب من المسکی، اس کا پانی دودھ سے بھی زیادہ سفید ہوگا اور اس کی خوشبو مسک خوشبو سے بھی زیادہ اچھی ہوگی، وکیزانہ کا نجوم السما، اور پیالے جو ہوں گے وہ آسمان کے ستاروں کی طرح ہے، من شرب منہا فلا یزما ابدا، جو ایک مرتبہ پی لے گا کبھی پیاسا نہیں ہوگا۔ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے ہم لوگوں کو حوض کوثر میں سے پلا دے، آمین۔ ایک نہر ہے جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، وہ ایک حوض ہے جس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگ آئیں گے۔ کچھ ایسے بد نصیب لوگ بھی ہوں گے جن کو حوض سے ہٹا دیا جائے گا، بھگا دیا جائے گا، جبکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی میں سے ہیں۔ کچھ اور روایتوں کو دیکھیے تو آپ کو یہ لگے گا کہ وہ چاندی سے بھی زیادہ سفید ہے، دودھ سے بھی زیادہ سفید ہے۔ کچھ بدنصیبوں کو جو ہٹایا جائے گا، صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6583، انی فرتکم علی الحوض، سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حوض پر میں تم لوگوں کا انتظار کروں گا، یعنی حوض کوثر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کریں گے، من مر علی شریبا، جو وہاں سے گزرے گا پی کے چلا جائے گا، ومن شریب لم یزما ابدا، ایک مرتبہ پی لیا تو کبھی پیاسا نہیں ہوگا، لیردن علی اقوام اعرفهم ویعرفونی ثم یحال بینی وبینہم، میرے پاس سے کچھ لوگ ایسے گزریں گے کہ میں ان کو جانتا ہوں اور وہ لوگ مجھے جانتے ہوں گے، لیکن میرے اور ان کے درمیان پردہ حائل ہو جائے گا۔ صحیح بخاری کے اندر ہے حدیث نمبر 6584، فاقول منہم، میں کہوں گا انہم منی، یہ تو ہمارے ہی میں سے ہیں، ہماری امتی ہیں، تو کہا جائے گا انک لا تدری، آپ نہیں جانتے، دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جائے گا آپ نہیں جانتے، ما احدثوا بعدک، کہ ان لوگوں نے آپ کے بعد دین میں نئی چیز ایجاد کر لی، آپ کو نہیں معلوم، بڑے بدنصیب ہیں وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں نئی چیز گھسا رہے ہیں، فاقول سحقا سحقا لمن غیر بعدی، تو میں کہوں گا
دوری ہو اس کے لیے جس نے میرے دین میں تبدیلی کر دی. اب سوال یہ پیدا ہوتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہچانیں گے کیسے؟ میدان محشر میں کیسے جان جائیں گے؟ حوض کوثر پر پانی کیسے پلائیں گے؟ ان کو کیسے پتا چلے گا یہ کون لوگ ہیں؟ یاد رکھیے گا, جب ہم اور آپ وضو بناتے ہیں نا, تو وضو کے نشانات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان لیں گے کہ یہ ہماری امتی ہیں. اور جو نماز ہی نہیں پڑھتا, جو وضو ہی نہیں بناتا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پہچانیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اسے پانی پلائیں گے؟ تو اگر پانی پینا چاہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے, وہ بھی حوض کوثر سے, تو وضو بنائیے, نماز پڑھیے. حدیث کے اندر کیا آیا؟ وضو کے نشان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان لیں گے. صحیح مسلم کتاب الطہارہ کتاب نمبر 2 حدیث نمبر 249 249. کیف تعرف من لم یاتی بعد من امتک یا رسول اللہ, آپ کی امت کے لوگ جو آپ کے بعد آئے, آپ کے دنیا سے چلے جانے کے بعد آئے, کیسے آپ جانیں گے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ارائیتا لو ان رجلا له خیل غر محجلت بین ظہر خیل دہم بہم الا یعرف خیلہ. یعنی آپ گھوڑے کی شکل آپ نے بتائی, کچھ گھوڑا جو چتکبڑا ہوتا ہے دوسرے گھوڑے کے درمیان ہو, پہچانا جائے گا کہ نہیں؟ پہچان لیا جائے گا, کیونکہ وہ الگ نشان والا ہے. قالو, ان لوگوں نے کہا, بلا یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, کیوں نہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, فَإِنَّهُمْ يَاتُونَ غُرًّا مُحَجَّلِينَ مِنَ الْوَضُوءِ, تو وہ لوگ آئیں گے اور وہ وضو کے نشانات کی وجہ سے پہچان لیے جائیں گے. وَأَنَا فَرَطُهُمْ عَلَى الْحَوْضِ, اور میں حوض پر ان کا انتظار کرتا رہوں گا. ناظرین کرام, آئندہ نشست میں بھی اسی پر بات ہوگی. آج کے درس میں بس اتنا ہی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر میں سے پلا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.